اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعت پاک سماعت فرمائیے. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. عقیدتوں کا ایک پھول مل جائے سلیقے ناتے رسول مل جائے. ادھر میں نعت پڑھو میرے مقدر کو حضور آپ کے قدموں کی دھول مل جائے. قدموں کی دھول مل جائے تو پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے صلی اللہ تیری بات کرتے کرتے میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے تیری بات کرتے کرتے تیرے شہر میں میں آؤں تیرے شہر میں میں آؤں. تیری نعت پڑھتے پڑھتے صلی اللہ تیری نعت پڑھتے پڑھتے جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں. جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں. یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں. یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں. غور تو کر سرکار کی تجھ پر کتنی خاص عنایت ہے. تیرے عشق کی بدولت مجھے زندگی ملی ہے مجھے زندگی ملی ہے مجھے موت آقا آئے مجھے موت آقا آئے. تیرا ذکر کرتے کرتے صلی اللہ تیرا ذکر کرتے کرتے میرے سونے سونے گھر میں کبھی رونقیں عطا ہو میرے سونے سونے گھر میں کبھی رونقیں عطا ہو کبھی رونقیں عطا ہو. کہ زمانہ ہو گیا ہے کہ زمانہ ہو گیا ہے مجھے آہ بھرتے بھرتے صلی اللہ مجھے آہ بھرتے بھرتے. ناصر کی حاضری ہو کبھی آستاں پہ تیرے ہم سب کی حاضری ہو
زمانہ ہو گیا ہے کہ زمانہ ہو گیا ہے مجھے آہ بھرتے بھرتے صلی اللہ مجھے آہ بھرتے بھرتے رہ زندگانی باقی یہ ارادہ کر لیا ہے یہ ارادہ کر لیا ہے رہ زندگانی باقی یہ ارادہ کر لیا ہے تیرے دشمنوں سے آقا تیرے دشمنوں سے آقا میں مروں گا لڑتے لڑتے صلی اللہ میں مروں گا لڑتے لڑتے میری بات بن گئی ہے میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے صلی اللہ تیری بات کرتے کرتے شکر جزاک اللہ خیر کثیر السلام علیکم.